बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान की कौमी सियासत और इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन के किरदार पर। पाकिस्तान में जब भी इंतखाबात की शफाफियत पे सवाल उठते हैं तो सबसे बड़ा सवाल इलेक्शन कमीशन की सलाहियत पर, इलेक्शन कमीशन की कारकर्दगी पर और इलेक्शन कमीशन की सियासी वाबस्तगी पर उठते हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान में जब भी इंतखाबात होते हैं तो बहुत से लोग इलेक्शन कमीशन की क्रेडिबिलिटी पर सवालात उठाते हैं, जिससे पूरा इंतखाबी निज़ाम मुतनाज़ा हो जाता है। किसी भी जमहूरी निज़ाम में आवाम की सही और दुरुस्त नुमाइंदगी को इंश्योर करने के लिए इलेक्शन कमीशन की शफाफियत एक बुनियादी कुंजी की हैसियत रखती है। लेकिन जिस अंदाज से पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन परफॉर्म करता है उसको बुनियाद बनाया जाए तो फिर इलेक्शन की शफाफियत का अमल बहुत पीछे रह जाता है। अभी हाल ही में आपने देखा कि बलूचिस्तान में लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन हुए और अभी कल सिंध के पहले 14 अजला में लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन हुए। यहाँ और फिर कराची के अंदर जो इलेक्शन हुए बाई इलेक्शन, इन सब ने एक बार फिर साबित किया कि मसला इलेक्शन कमीशन की कारकर्दगी और सलाहियत का नहीं है, बल्कि इससे एक कदम आगे बढ़कर इलेक्शन कमीशन के उस सियासी किरदार का है जो वो एक मखसूस जमात को जो ताकत में होती है उनके हाथों अपने आप को एक खिलौना बना देती है। और जो भी हुक्मरान जमात होती है या इस्टेब्लिशमेंट होती है वो उसको एक आला कार के तौर पर इलेक्शन कमीशन को इस्तेमाल करके अपनी मर्जी के नताइज हासिल करती है। अब 2023 के आम इंतखाबात हैं, हमने 2013 के इंतखाबात पे भी सवाल उठा दिए, हमने 2018 के इंतखाबात पे भी सवाल उठा दिए, अब 2023 के इंतखाबात के हवाले से भी सवालात उठेंगे। पहले इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का मसला आया, ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट देने का मसला आया तो बात नहीं बन सकी। और फिर ये जो मौजूदा इलेक्शन कमीशन है और जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं उन पर तमाम अपोजिशन जमातें सवालात उठाती रही हैं और आज पीटीआई सबसे ज्यादा सवालात उठा रही है इलेक्शन कमीशन की सलाहियत पर और कह रही है कि ये एक गैर जानिबदार इदारा नहीं रहा बल्कि एक जानिबदार इदारा है और इसका रिमोट कंट्रोल जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास है और वो अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक इनको इस्तेमाल कर रहे हैं। अब आप देखिए कि पंजाब में 20 ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं। ये बुनियादी तौर पर एक टेस्ट केस है इस इलेक्शन कमीशन की सलाहियतों पर, लेकिन खबरें ये हैं कि उन 20 ज़िमनी इंतखाबात को भी चुराने का पूरा बंदोबस्त किया जा रहा है और उस पूरे बंदोबस्त में एक फरीक इलेक्शन कमीशन भी है। और आज की हुक्मरान जमात जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब में है, जिसके सरबराह वजीर आला हमजा शहबाज शरीफ हैं, वो अपनी मर्जी और मंशा के नताइज के हसूल के लिए जहां दीगर इदारों को इस्तेमाल कर रहे हैं वहां इलेक्शन कमीशन को भी एक पपेट के तौर पर यूज कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि इलेक्शन जो है वो उनको अपने हक में किया जा सके। आपको याद है इसी इलेक्शन कमीशन ने जब ये हुकूमत तब्दील हुई तो 5 मखसूस नशिस्तों पर जो लोग इलेक्ट हुए थे माजी में, और जब उनको डी सीट करने की बारी आई और इलेक्शन कमीशन का फैसला आया कि उनको डी सीट किया जा रहा है तो उनके नोटिफिकेशन जारी करने से इनकार कर दिया नए लोगों के। हालांकि ये एक आईनी तरीका था, एक दस्तूरी तरीका था, लेकिन इलेक्शन कमीशन जानबूझकर उसमें रुकावट बना और सिर्फ इसलिए कि हमजा शहबाज शरीफ को फायदा पहुंचाया जा सके कि पहले बाय इलेक्शन हो जाए 17 जुलाई के बाद और उसके बाद फिर हम जाके जो है ना ये नोटिफाई करेंगे इन 5 मखसूस नशिस्तों के लोगों को। इसको अदालत में चैलेंज कर दिया गया और आज लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दिया कि जनाब इन 5 अरकान के नोटिफिकेशन फौरी तौर पर जारी किए जाएं। इसका मतलब है कि इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ दुरुस्त साबित नहीं हुआ और इलेक्शन कमीशन को अब अपनी अदाओं पर खुद गौर करना चाहिए कि वो क्यों ऐसे फैसले करता है जो अदालतों में जाके फिर कालेदम हो जाते हैं। क्यों वो अपने आप को एक पार्टी के तौर पर, ऑर्गन के तौर पर चलाना चाहता है? क्यों वो एक जमात को फायदा पहुंचाने के लिए सारा खेल खेलता है?
اس لیے کہ ہمارے ہاں اگر ہم نے الیکشن کمیشن کو اس انداز سے چلانا ہے اور ہر دور کی ہر حکومت اس کو اپنے حق میں استعمال کر کے اس کو مفلوج کر دے گی، الیکشن کمیشن کی خود مختاری کو چیلنج کر دے گی، الیکشن کمیشن کی شفافیت کو چیلنج کر دے گی، اور الیکشن کمیشن بھی وہ نتائج دے گا جو اس وقت کے حکمران طبقات یا طاقتور طبقات چاہتے ہیں، تو پھر تو سارا یہ الیکشن کا کھیل ہی سارا کا سارا فراڈ بن جاتا ہے۔ اور اسی لیے کل عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ جو 20 ضمنی انتخابات پنجاب میں ہو رہے ہیں یہ ٹیسٹ کیس ہے الیکشن کمیشن کے لیے، کیونکہ اگر اس کو ان انتخابات کو بھی چرایا جاتا ہے اور اپنی مرضی کے نتائج لیے جاتے ہیں تو اس سے اس ملک میں بحران پیدا ہوگا اور 2023 کا انتخاب ہونے سے پہلے وہ متنازع ہو جائے گا۔ اب کل آپ نے دیکھا نا سندھ کے جو 14 اضلاع میں بلدیاتی الیکشن ہوئے، یعنی جس طریقے سے ارکان یا الیکشن کمیشن کے لوگوں کو یرغمال بنایا گیا، جس طرح سے دھوس اور دھاندلی کی گئی، جس طرح سے طاقت کے زور پہ 800 سے زیادہ لوگوں کو بلا مقابلہ الیکٹ کروایا گیا، انتخابی عملے کو زورکوب کیا گیا، ڈرایا گیا، دھمکایا گیا، وہ ساری چیزیں ظاہر کرتی ہیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ ایک صوبے میں بیٹھ کے بھی ایک الیکشن کو صحیح طریقے سے مینج کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، یا اس کی صلاحیت نہیں ہے، یا وہ کرنا نہیں چاہتا، یا وہ آزاد نہیں ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ جو بات ہمیں کرنی چاہیے سب لوگوں کو، قطع نظر کہ پی ٹی آئی کیا چاہتی ہے، پی ایم ایل این کیا چاہتی ہے، پاکستان نے اگر آگے بڑھنا ہے اور اپنی سیاست کو اور اپنی جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے تو ہمیں الیکشن کمیشن کی شفافیت کو ہر صورت میں مینٹین کرنا پڑے گا، اور یہ بنیادی نوعیت کا سوال اٹھانا پڑے گا کہ کیسے الیکشن کمیشن اس ملک میں شفاف انتخابات کروا سکتا ہے، اور اس میں کیا رکاوٹیں ہیں انتظامی سطح پر، قانونی سطح پر، سیاسی سطح پر، آپ کے فائنینشیل سطح کے اوپر، آپ کی صلاحیتوں کے حوالے سے جو بھی سوالات ہیں وہ سامنے آنے چاہیے۔ اور الیکشن 23 کے الیکشن سے پہلے ہمیں اپنے الیکشن کمیشن کے ماڈل کو ری ڈیفائن کرنا پڑے گا، ری اسٹرکچر کرنا پڑے گا، ری اپڈیٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ اس طرح سے جو الیکشنز کے عمل ہو رہے ہیں پاکستان میں، اس سے پورا کا پورا آپ کا جمہوری عمل متنازع بن جاتا ہے۔ کل کراچی کے بلدیاتی الیکشن میں ساری جماعتوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے یک طرفہ طریقے سے نتائج حاصل کیے ہیں، الیکشن کمیشن ان کا اعلیٰ کار بنا رہا ہے۔ پنجاب میں الیکشن ہوں گے تو وہ یہ کہیں گے وہ مسلم لیگ نون کے اعلیٰ کار بنے ہوئے۔ یہ ایک تکلیف دہ امر ہے پاکستان کی سیاست اور جمہوریت کے لیے، جہاں ہم چاہتے ہیں کہ شفاف الیکشن ہو سکیں۔ لیکن سوال یہی ہے کہ کیا یہ جو 20 ضمنی انتخابات نشستوں پر ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں، کیا اس میں الیکشن کمیشن الیکشن کی شفافیت کو مینٹین کر سکے گا؟ جو لوگ سوالات بنیادی نوعیت کے اٹھا رہے ہیں، کیا اس کو ایڈریس کیا جا سکے گا؟ کیا انتخابات کے نتائج ظاہر کر سکیں گے کہ واقعی انتخابی عمل شفافیت پہ مبنی تھا، یا یہ کہ ہم کہیں کہ نہیں یہ تو انتخابات چرائے گئے؟ اور ہمیں ابھی سے خبریں آ رہی ہیں جس انداز سے مختلف طاقتور حلقے اور جس انداز سے حکومت آج کی جس طرح سے اداروں کو اپنے حق میں استعمال کرنے کی کوشش کر رہی ہے، یعنی انتخابات سے پہلے انتخابات کے نتائج تیار کیے جا رہے ہیں، یہ ایک بڑا سیاسی المیہ ہوگا پاکستان میں، اور اس سے پورے کا پورا سیاسی ماحول میں تناؤ آئے گا، ٹکراؤ پیدا ہوگا، نفرت بڑھے گی، اور الیکشن کمیشن کی صلاحیت پہ سوالات اٹھیں گے۔ لیکن سوال یہی ہے کہ بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے؟ کیسے الیکشن کمیشن کو پابند کیا جا سکے؟ کیسے چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ شفافیت کو مینٹین رکھ سکیں؟ اسلام آباد سے بیٹھ کے یہ بیان جاری کر دینا کہ ہم شفاف الیکشن کروانا چاہتے ہیں بہت آسان ہے، لیکن الیکشن کی شفافیت تو نیچے نظر آنی چاہیے نا، گراس روٹ لیول کے اوپر۔ جو سیاسی جماعتیں اس کی وائلیشن کرتی ہیں تو قانون حرکت میں آنا چاہیے، جو ادارے اس کے اوپر وائلیشن کرتے ہیں ان کو قانون کو حرکت میں آنا چاہیے، الیکشن کمیشن کو اپنی خود مختاری، اپنی طاقت، اپنی صلاحیت دکھانی چاہیے۔ لیکن انفارچونیٹلی پاکستانی سیاست میں ایسا نہیں ہو رہا، تو یہی وجہ ہے کہ لوگ ابھی سے سوالات اٹھا رہے ہیں کہ 2023 کا انتخاب کیسے شفاف ہو سکے گا؟ کیا ان انتخابات میں سیاسی انجینئرنگ نہیں ہوگی؟ کیا ان سیاسی انجینئرنگ کی بنیاد پہ انتخابی نتائج نہیں تیار کیے جائیں گے؟ کیا ان سیاسی انجینئرنگ کی بنیاد پہ الیکشن کمیشن کو استعمال نہیں کیا جائے گا؟ یہ وہ سارے سوالات ہیں جس پر ہمیں غور کرنا چاہیے کہ کیا وجہ ہے کہ پاکستان الیکشن کی شفافیت سے بہت دور کھڑا نظر آتا ہے۔